बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। दोस्तों, रियाजुल जन्ना में मौजूद जो 8 पिलर्स हैं, इनकी हैरान कुन कहानी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मस्जिद नबवी और गुंबद खजरा से मुतालिक हैरान कुन और हैरत अंगेज हकायक जो कि यकीनन आज से पहले आप नहीं जानते होंगे। मस्जिद नबवी पर मौजूद सब्ज गुंबद जो है, जिसे गुंबद खजरा के नाम से भी जाना जाता है, जिससे दुनिया में रहने वाले हर मुसलमान का मोहब्बत और अकीदत का रिश्ता है। ये गुंबद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र पर भी मौजूद है। मस्जिद नबवी पर मौजूद ये गुंबद 678 हिजरी बमुताबिक 1279 ईस्वी के अंदर तामीर किया गया था और शुरू के अंदर इसका रंग सफ़ेद और नीला था और उसको लकड़ी के मदद से इसको बनाया गया था। मगर उसके बाद साल 1481 ईस्वी के अंदर जहां पर लगने वाली एक आग की वजह से ये गुंबद बुरी तरीके से डैमेज हुआ, जिसके बाद इसको लकड़ी की बजाय ईंटों से तामीर किया गया। उसके बाद मजबूती के लिए इसमें सीसा का भी इस्तेमाल किया गया। साल 1818 के अंदर उस्मानी सुल्तान थे मोहम्मद बिन अब्दुल हमीद। उन्होंने इसके सफ़ेद और नीले रंग को पहली बार सब्ज रंग के अंदर कन्वर्ट कर दिया और उसको गुंबद खजरा यानी सब्ज गुंबद के नाम से पुकारा जाने लगा। अगर इस गुंबद को गौर से देखा जाए तो उसके अंदर एक खिड़की साफ नजर आती है, जिसके हवाले से कई कहानियां मशहूर हैं। जिसके मुताबिक कहा जाता है कि एक शैतान सिफ्त आदमी ने एक दफा इस गुंबद को तोड़ने की कोशिश की, लेकिन उसी वक्त आसमान से आने वाली बिजली उस आदमी पर गिरी और वो हलाक हो गया। लोगों ने जब उस गुंबद पर आदमी की लाश को लटकते देखा तो उन्होंने उसको उतारने की कोशिश की, लेकिन वो उसके अंदर कामयाब ना हो सके। इस वक्त मदीना में रहने वाले एक नेक और परहेजगार इंसान ने ख्वाब देखा जिसमें यह कहा गया कि इस लाश को वहीं पर रहने दो, वहीं पर दफना दो जहां पर यह मौजूद है। उसके बाद इस आदमी की लाश को वहीं पर दफन कर दिया गया और उसी जगह पर एक खिड़की को बना दिया गया, लेकिन तारीख के अंदर इसका कोई सबूत, कोई हवाला मौजूद नहीं है। ये बिल्कुल मनगढ़ंत कहानी है। इसके अलावा कुछ लोग ये मानते हैं कि इसे इसलिए भी रखा गया था कि ताकि आसमान और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र का रिश्ता कायम रह सके, लेकिन इसका भी किसी तारीख के अंदर कोई हवाला, कोई जिक्र सिरे से मौजूद ही नहीं। हकीकत यह है कि इस खिड़की को आर्किटेक्चर डिज़ाइन के अंदर शामिल किया गया था ताकि अंदर हवा और रोशनी, वेंटिलेशन का प्रॉपर जो है ना सिस्टम जारी और सारी रखे, क्योंकि जिस टाइम के अंदर इसको बनाया गया था उस टाइम में रोशनी का ना तो कोई इंतज़ाम था, ना कोई एयर कंडीशनर वहाँ पर मौजूद था। इसलिए आज के दौर के अंदर क्योंकि इसकी ज़रूरत बाकी नहीं है और दूसरी वजह यह है कि बारिश का पानी गुंबद के अंदर ना आ सके, इसलिए इस विंडो को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। आज इस गुंबद खजरा, मस्जिद नबवी और मस्जिद हराम की तमाम देखभाल और उसकी सफाई, रेनोवेशन की तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज सऊदी गवर्नमेंट ने बाकायदा एक इदारे की हवाले की हुई हैं जिसका नाम है जनरल रेजिडेंसी फॉर द अफेयर्स ऑफ द टू होली मॉस्क। इस इदारे के अंदर खास तौर पर ऐसे लोगों को चुनकर रखा जाता है कि जो कि इस काम को अपने लिए सआदत समझते हैं। क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के बाहर मौजूद सुनहरी जालियों के पास टोटल 8 पिलर्स मौजूद हैं और हर पिलर की अपनी एक अलग अलग स्टोरी है। ये तमाम पिलर्स दरअसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर मौजूद और घर से बाहर मौजूद एक खास किस्म की लोकेशन की इंडिकेशन करते हैं, जिसमें पहले पिलर का नाम है उस्तवाना अल सरीर यानी पिलर ऑफ द बेड। ये पिलर उस लाइन की तरफ इशारा करता है जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मौजूद था और उसी जगह पर आप एतकाफ भी किया करते थे। दूसरे पिलर का नाम है उस्तवाना अबू लबाबा। इस लोकेशन के पीछे एक मुकम्मल स्टोरी जो कि वैसे तो बहुत लंबी है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इसे शॉर्ट में आपको समझा सकूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी का नाम था अबू लबाबा इब्ने अब्दुल मंदर। यानी साल 637 के अंदर जब गज़वा खंदक हुई, जिसे गज़वा अहज़ाब भी कहते हैं, तो कुरैश मक्का अपने लश्कर लेकर मदीना पर हमला करके मुसलमानों का मुकम्मल सफाया करने आए थे, लेकिन खंदक की वजह से शहर के अंदर दाखिल नहीं हो सके। मदीना के दोनों अतराफ से पहाड़ कुदरती तौर पर उनके लिए हर्डल, रुकावट थे। तो एक तरफ से यहूदी कबीला बनु कुरैज़ा के किला थे जिनका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुआहदा था कि मुसलमान और यहूदी मिलकर मदीना पर हमला करने वाले दुश्मनों का मुकाबला करेंगे, चाहे दुश्मन मुसलमानों का हो
یا پھر یہودیوں کا. لیکن بنو قریظہ نے اپنے وعدے کی پاسداری نہ کی اور قریش مکہ کا پھر ساتھ دے دیا. بعد میں لمبے انتظار، سخت سردی، آندھی طوفان اور ریت کی طوفان، کسی مدد کو آنے کی امید نہ ہوئی اور بنو قریظہ اور قریش مکہ کے درمیان ایک صحابی رسول نے جو پہلے تو اسی یہودی قبیلے سے تھا لیکن انہوں نے اینڈ ٹائم پر اسلام قبول کر لیا اور ان دونوں کے درمیان غلط فہمی پیدا کر کے ان کو مایوس کر دیا اور یہ جنگ ٹل گئی. قریش مکہ مایوس ہو کر واپس لوٹ گئے. لہٰذا اب بنو قریظہ سے بدلہ لینے کی باری آئی تو یہودیوں نے ابو لبابہ کو اپنا ثالثی بننے کا کہا کیونکہ وہ ان پر مکمل اعتماد کرتے تھے. بنو قریظہ کے سردار نے ابو لبابہ سے سوال کیا کیا ہمیں سرنڈر کر دینا چاہیے؟ ابو لبابہ کیونکہ اپنی قوم کے ساتھ ایک وقت تک رہنے کے وجہ سے ایموشنل اٹیچمنٹ تھی تو انہوں نے جواب میں اشارے سے اپنے ہاتھوں کو اپنی گردن پر رکھا اور یہ اشارہ دیا کہ اگر ایسا کیا تو تمہیں مار دیا جائے گا، لیکن منہ سے کچھ بھی نہ بولا. لیکن یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی تھی کیونکہ آپ کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا. اگر یہ یہودی معافی مانگ لیتے تو اللہ کے رسول ان کو معاف کر کے شہر سے زیادہ باہر نکال دیتے. ابو لبابہ کو فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ شرمندگی سے بھرے ہوئے مسجد نبوی کے اندر داخل ہوئے اور مسجد کے پلر کے ساتھ خود کو لگا کر خوب روتے رہے اور اپنی اس غلطی پر اللہ سے معافی مانگی اور یہ سلسلہ کئی دنوں تک چلتا رہا. آپ صرف نماز اور کھانے کے لیے اس پلر سے ہٹتے تھے، اس کے علاوہ صبح و شام بس اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہتے، یہاں تک کہ سورہ توبہ نازل ہوئی جس میں اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی کا حکم دیا اور آیت 102 کے اندر اللہ نے فرمایا کہ اور کچھ لوگ ہیں کہ اپنے گناہوں کا صاف اقرار کرتے ہیں، انہوں نے اچھے برے عملوں کو ملا جلا دیا تھا، قریب ہے کہ خدا ان پر مہربانی سے توجہ فرمائے، بے شک خدا بخشنے والا مہربان ہے. یہ آیات ان تمام صحابہ کے لیے تھیں جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر کبھی کوئی غلطیاں کی اور اس کا احساس ہونے پر اللہ سے معافی مانگی اور توبہ بھی کی. ان تمام صحابہ میں ابو لبابہ بھی شامل تھے. ان آیات کے نازل ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے ان کو پلر کے پاس جا کر یہ خوشخبری دی اور ان کو یہاں سے ہٹا دیا. اس کے بعد اس پلر کو اللہ کی رحمت اور مغفرت کے نشانی کے طور پر ابو لبابہ کے نام سے منسوب کر دیا گیا جو کہ آج بھی اسی طرح وہاں پر موجود ہے. اب بات کرتے ہیں تیسرے پلر کے بارے میں. تیسرے پلر کا نام ہے استوانہ الحراس، پلر آف دی گارڈ یا حفاظت والے پلر. یہ پلر اس جگہ کی طرف اشارہ کرتے ہیں جہاں پر رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت صحابہ اپنی پروٹیکشن کے اندر رکھا کرتے تھے. جب قریش مکہ کی طرف سے آپ کو جان کا خطرہ تھا تو تمام صحابہ ایک دائرہ بنا کر آپ کے ارد گرد آپ کی حفاظت کے لیے، پروٹیکشن کے لیے اسی جگہ پر ہر وقت موجود ہوتے تھے. چوتھے کا نام ہے پلر کا استوانہ الوفود، پلر آف ڈیلیگیشنز. یہ پلر اس جگہ کی طرف اشارہ کرتا ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسرے ملکوں اور شہروں سے آنے والے جو ڈیلیگیشن یا وفد ہوتے تھے ان کے لوگوں کے ساتھ ملا کرتے اور ان کے سوالوں کے جواب دیتے، ان کو اسلام کی تبلیغ کرتے، دعوت دیتے اور وہ لوگ اسلام قبول کرتے یا پھر ان سے معاہدہ کرتے. پانچویں پلر کا نام ہے استوانہ الحنانہ یعنی پلر آف ڈیٹ پام ٹرنک. یہ جو پلر یہ ستون ہے اس جگہ کی نشاندہی کرتا ہے جہاں پر وہ مشہور کھجور کا تنا تھا جس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دیتے وقت ٹیک لگایا کرتے تھے. جب اس کی جگہ ممبر بنایا گیا تو وہ تنا رونے لگا، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس پر رکھ کر اس کو تسلی دی. اس کے بعد آتا ہے چھٹا پلر جس کا نام ہے استوانہ عائشہ. یہ پلر مسجد نبوی سے جڑی اس جگہ کو انڈیکیٹ کرتا ہے جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نمازیں پڑھا کرتے تھے. اس کے بعد ساتویں پلر کا نام ہے استوانہ المہاجرین، پلر آف ایمیگرینٹس. جیسا کہ نام سے ظاہر ہے کہ اس پلر کے لائن کے اندر وہ صحابی بیٹھا کرتے تھے جو کہ مکہ سے مدینہ ہجرت کل کے لیے یہاں پر جمع ہوتے. اور آخری اور آٹھویں پلر کا نام ہے استوانہ المہراس
یعنی پلر آف دا گارڈینز پوسٹ. یہ پلر اس جگہ کی طرف اشارہ کر رہا ہے جہاں پر مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم مولا علی علیہ السلام ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے باہر ایک سیکیورٹی گارڈ کے طور پر کھڑا ہوا کرتے تھے. جب بھی انہیں کوئی خطرہ محسوس ہوتا کہ کفار مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں, تو آج بھی یاد رکھیے دوستو, یہ تمام پلر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے دوران آپ کی کوششیں, جو دین اسلام کے لیے کوششیں تھیں, اور آپ کی قربانیاں اور محنت اور روحانی سکون کے لیے یہاں پر بنائے گئے. اللہ تعالیٰ آپ کو عمرے کے لیے سعادت کے لیے یا حج کی سعادت کے لیے جب بھی آپ کو وہاں موقع ملے جانے کا, تو ان 8 پلر کو غور دیکھیے گا. ان 8 پلرز کے پیچھے اپنی ایک سٹوری ہے. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تمام دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ آپ کو بھی آپ کی بھی نالج میں اضافہ ہو سکے. اپنا اور اپنے ساتھ رشتوں کا خیال رکھیے. اللہ